الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته How are you all? I hope you all are fine and safe. मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे. This is our week 4 and day 5. आज हमारा चौथा हफ्ता पांचवा दिन है and we are going to learn उर्दू और हम उर्दू का काम करने वाले हैं. But first of all we decide to go for increasing knowledge. بسم اللہ الرحمن الرحیم ربی زدنی علما اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما. اب آپ نے اوپن کرنا ہے اپنی اردو ورک بک کا پیج نمبر 27 اور آج کی تاریخ اور آج کا دن لکھنا ہے 15 جنوری 2021 اور آج دن ہے جمعہ. ہمیں کرنی ہے مضمون نویسی میری بلی. مضمون نویسی کس پہ کرنی ہے ہمیں بچوں؟ میری بلی. ہم نے میری بلی کی مضمون نویسی پہلے بھی کی تھی لیکن وہ ہم نے اپنی بلی کی معلومات دی تھی. آج ہم نے اپنی بلی کے بارے میں کمپلیٹ جملے لکھنے ہیں. ٹھیک ہے, 5 سے 6 جملوں پر مشتمل مضمون لکھیے اور دیے گئے ڈبے میں اپنی بلی کی تصویر بنا کر اس میں رنگ بھریں. یہاں پر دیکھیں, یہاں پر باکس میں ٹیچر نے میری بلی بنائی ہے, کیٹ کی پکچر بنائی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے بھی ایسی چھوٹی سی کیٹ بنانی ہے پیاری سی. آپ کو جیسی بھی آتی ہے مما کے ساتھ ہیلپ کر کے, مما سے تھوڑی سی ہیلپ لے کے آپ چھوٹی سی کیٹ بنائیں گے, اس میں کلر کریں گے. دین آپ نے یہاں پر مضمون لکھنا ہے اپنی بلی کے بارے میں. ٹھیک ہے, اب ہم لکھنا شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم لکھیں گے میری بلی کا نام مانو ہے. ٹھیک ہے, میری بلی کا نام مانو ہے. میری بلی کا نام مانو ہے. پھر ٹیچر نے دوسرا جملہ کیا لکھا, میری بلی کا رنگ بھورا ہے. نمبر 3, میری بلی کی 2 آنکھیں ہیں. نمبر 4, میری بلی کے 2 کان ہیں. نمبر 5, میری بلی دودھ پیتی ہے. نمبر 6, مجھے میری بلی بہت پسند ہے. دوبارہ سے پڑھتے ہیں, میری بلی کا نام مانو ہے, میری بلی کا رنگ بھورا ہے, میری بلی کی 2 آنکھیں ہیں, میری بلی کے 2 کان ہیں, میری بلی دودھ پیتی ہے, مجھے میری بلی بہت پسند ہے. کتنا مزہ آیا نا ہمیں مضمون لکھنے میں. اب آپ نے ایسے ہی بالکل نیٹ اینڈ کلین رائٹنگ میں اس طرح کے جملے بنانے ہیں. کس پر بنانے ہیں؟ میری بلی. اور آپ نے یہاں پہ کیٹ بھی بنانی ہے اور اس میں کلرنگ بھی کرنی ہے. جسے ٹیچر نے آپ کو سینٹینسز بنائے ہیں انگلش میں سکھائے تھے, ایسے ہی اردو میں آپ نے جملے بنانے ہیں. ٹھیک ہے, ایک اور چیز, پیج نمبر 27 پہ جب آپ مضمون نویسی کریں گے, ٹھیک ہے بچوں, تو آپ نے اپنا پیج ٹرن کرنا ہے اور آپ نے اوپن کرنا ہے پیج نمبر 28. کون سا پیج اوپن کریں گے آپ؟ پیج نمبر 28. پیج نمبر 27 کا کام کرنے کے بعد پیج نمبر 28 پر بھی آپ نے یہی والا کام دوبارہ سے کرنا ہے. ٹھیک ہے, مضمون نویسی میری بلی, آپ نے یہاں پر بھی میری بلی کی آنکھیں بنانی ہیں یہاں پر. ٹھیک ہے, اور آپ نے 5 سے 6 جملوں پر مشتمل مضمون لکھنا ہے اور دیے گئے ڈبے میں اپنی بلی کی آنکھیں بنا کر اس میں رنگ بھریں. ٹھیک ہے, میری بلی پہ آپ نے مضمون لکھنا ہے لیکن یہاں پہ آپ نے بلی نہیں بنانی, آپ نے کیا بنانی ہے؟ بلی کی آنکھیں, اس کی آئیز بنانی ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ 5 سے 6 جملوں پر مشتمل کیا لکھنا ہے؟ مضمون لکھنا ہے. اب آپ نے پیج نمبر 27 اور پیج نمبر 28 کا بہت اچھا سا کام کرنا ہے اور اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.